बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के चंद एक वाक़यात सुनाऊंगा कि बचपन में आप कैसे थे। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि आपको काफ़ी मज़ा आएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। कायद आज़म की लाडली बहन फातिमा जिन्ना अपनी किताब में लिखती हैं, ये लड़का था, इस रोज़ तारीख थी 25 दिसंबर 1876 और इतवार का दिन था। बच्चा कमज़ोर और दुबला पतला सा था। इसके हाथ लंबे और पतले पतले थे। सर बड़ा और लबूतरा सा था। वालिदैन इसकी सेहत के बारे में बहुत परेशान थे। बच्चे का वज़न भी मामूल से कई पाउंड कम था। इन्होंने बच्चे का एक डॉक्टर से मुआयना कराया जिसने बताया कि ज़ाहिरी कमज़ोरी के सिवा बच्चे की सेहत या औज़ा में कोई नुक्स नहीं है और ये कि वालिदैन को इसकी सेहत के बारे में ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए। मगर एक डॉक्टर की खाली खोली यकीन दहानी से एक शफीक माँ के खदशात और तशवीश क्यों कर ख़त्म हो सकती थी। इसके बाद बच्चे का नाम रखने का सवाल पैदा हुआ। अब तक काठियावाड़ में आबाद हमारे ख़ानदान के मर्दों के नाम बड़ी हद तक हिंदुओं के नामों से मिलते जुलते थे, मगर सिंध एक मुस्लिम सूबा था और यहाँ वालिदैन के पास पड़ोस में आबाद लोगों के बच्चों के नाम मुसलमानों जैसे थे। वालिदैन का इत्तफाक राय इस पर हुआ कि इनके पहले बेटे का नाम मोहम्मद अली जिन्ना अच्छा रहेगा। चुनाचे इन्होंने अपने बच्चे का नाम यही रखा। मेरी वालदा मोहम्मद अली से इंतहाई मोहब्बत करती थीं और इस हकीकत के बावजूद कि इन्होंने बाद अज़ां 6 और बच्चों को भी जन्म दिया, वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक मोहम्मद अली जिन्ना से बहुत ज़्यादा प्यार करती रहीं। दोस्तों, मोहम्मद अली जिन्ना अब तकरीबन 6 साल के हो चुके थे और मेरे वालिदैन ने इन्हें घर पर ही गुजराती पढ़ाने के लिए एक उस्ताद की खिदमत हासिल कर ली। इनका ख्याल था कि इनका बेटा अभी बहुत छोटा है और सबसे करीबी स्कूल भी हमारे घर से काफ़ी फासले पर था। ये फासला इतना था कि वालिदैन के ख्याल में 6 साल का बच्चा इसे पैदल तय करने के काबिल नहीं था। मोहम्मद अली को जो पढ़ने के लिए सबक दिया जाता वो इससे लापरवाह से रहते। वो कतई तौर पर जमा तफरीक की हिसाबी दुनिया में दाखिल होने के लिए तैयार न थे। इस तरह उस्ताद के साथ इनका वक्त एक नागवार मजबूरी की हालत में गुजरता। इसके बरक्स जब वो पड़ोसी लड़कों के साथ खेल में मशगूल होते तो ज़्यादा खुश व खुरम रहा करते और ज़्यादा बेतकल्लुफ़ी से काम लेते। इन लड़कों में इन्हें खेलों में महारत रखने वाले बच्चे की शोहरत हासिल थी। इनके साथ बच्चे इन्हें अपने बचगाना जहनों में अपना लीडर तस्वर करते और मोहम्मद अली ने भी महसूस करना शुरू कर दिया कि वो अपने साथियों से बेहतर हैं। जब वो 9 साल के हुए तो इन्हें प्राइमरी स्कूल में दाखिल करा दिया गया, जहां इम्तिहान के वक्त इन्हें अपने हम जमात तुलबा के साथ पढ़ाई में मुकाबला करना पड़ा। इन्हें ये देखकर मायूसी हुई कि स्कूल में दूसरे लड़के ने इनसे ज़्यादा नंबर हासिल करके इनसे आगे निकल गए हैं। खेलों में दूसरे लड़कों को शिकस्त दिया करते थे। वो खुद को हमेशा दूसरों से बेहतर और बरतर समझते थे, मगर इन्हें मालूम हुआ कि वो अपनी क्लास में अव्वल पोजीशन के मालिक नहीं थे। स्कूल जाने के बाद इन्हें अपने खेल के औकात से कई घंटे पढ़ाई के लिए निकालने पड़े थे और स्कूल में इतना वक्त रहकर भी इन्हें बेहतरीन तालिब इल्म की हैसियत ना हासिल हो सकी। इसका नतीजा ये निकला कि इनका दिल किताबों और स्कूल से उचाट हो गया, जिसने मेरे वालिद को परेशान कर दिया। वो अपने बेटे को मुनासिब तालीम दिलवाना चाहते थे ताकि वो मैट्रिक करने के बाद इनके साथ कारोबार में शामिल हो सके। मेरी वालदा, जिन्हें मोहम्मद अली की खुशबख्ती पर अंधा एतमाद था, अक्सर कहा करती थी, मेरा मोहम्मद अली बहुत बड़ा आदमी बनेगा, वो बहुत ज़हीन और होशियार होगा, दूसरे लड़कों से बहुत बेहतर साबित होगा। मगर अब इन्हें अपने ख्वाब टूट कर ज़मीन पर बिखरते हुए महसूस हो रहे थे। माँ ने इन्हें प्यार से समझाया कि वो बाकायदगी से स्कूल जाया करें और अपनी तालीम की जानिब संजीदगी से तवज्जो दें, क्योंकि सिर्फ इस तरह ही वो ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं।
اس کے باوجود والد نے ان کے ساتھ نرمی سے کام لیا اور ان سے کہا کہ وہ اپنی کتابوں پر پوری طرح توجہ دیتے رہیں۔ ننھے محمد علی جناح نے کہا، ابا جان مجھے اسکول جانا اچھا نہیں لگتا۔ ابا جان نے کہا، پھر تم کیا کرنا چاہتے ہو؟ ابا جان میں آپ کے ساتھ دفتر میں بیٹھ کر کاروبار سیکھنا چاہتا ہوں، مگر ابھی تم اس کے لیے بہت چھوٹے ہو محمد علی۔ میں آپ کے دفتر میں بیٹھ کر اسکول کی نسبت زیادہ بہتر کام کروں گا۔ میرے والد ذہین انسان تھے، انہوں نے یہ کہتے ہوئے بیٹے کو ترغیب دینے کی کوشش کی۔ محمد علی، میرے دفتر کا ڈسپلن بہت سخت ہے، تمہیں میرے ساتھ صبح 8 بجے دفتر جانا پڑے گا۔ دوپہر کے کھانے کے لیے ہم 2 بجے سے 4 بجے تک گھر واپس آئیں گے اور اس کے بعد ہمیں دوبارہ 4 سے 9 بجے رات تک دفتر میں رہنا ہوگا۔ میں ایسا ہی کروں گا ابا جان، مگر تمہیں کھیلنے کے لیے بالکل وقت نہیں ملے گا، یہ اس کی پرواہ نہیں۔ اور یوں ننھے منھے محمد علی والد کے دفتر اور اپنے کمرہ جماعت کے درمیانی فاصلوں کو توڑتے ہوئے میرے والد کے ساتھ شریک کار ہو گئے۔ لیکن جلد ہی انہیں اندازہ ہو گیا کہ وہ دفتر میں کوئی کام کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ ہر کام کا تعلق لکھنے پڑھنے سے تھا۔ وصول اور ادا کی جانے والی رقوم رجسٹروں اور کھاتوں میں درج کی جاتی تھیں اور انہیں نہ پڑھنا لکھنا آتا تھا اور نہ ہی حساب کتاب کرنا۔ دفتر میں وہ صرف چھوٹے موٹے کام کر سکتے تھے جنہیں وہ کرنا پسند نہیں کرتے تھے۔ اس کے علاوہ مال کی خرید و فروخت اور دوسرے اہم امور کے متعلق فیصلے ہمارے والد اپنے کاروباری مشیروں یا ورکروں کے مشورے سے خود کرتے تھے۔ محمد علی سے نہ تو کوئی مشورہ کرتا تھا اور نہ ہی ان کی رضامندی یا منظوری حاصل کرتا تھا۔ سب سے پریشان کن بات یہ تھی کہ دفتر میں بیٹھنے سے وہ اپنے پسندیدہ کھیلوں سے یکسر الگ تھلگ ہو کر رہ گئے تھے۔ چنانچہ صرف 2 ماہ کے اندر ہی وہ دفتر کے کام سے اکتا گئے اور ایک روز انہوں نے میرے والد کو یہ کہہ کر حیران کر دیا، ابا جان مجھے دفتر میں کام کرنا پسند نہیں ہے۔ پھر تم کیا کرو گے محمد علی؟ میں واپس اسکول جانا چاہتا ہوں۔ میرے والد بہت خوش ہو گئے مگر انہوں نے اپنی خوشی کو چھپائے رکھا۔ انہوں نے ان سے کہا، بیٹا زندگی کو سمجھنے کے 2 ہی راستے ہیں۔ ابا جان وہ کون کون سے ہیں؟ محمد علی نے پوچھا۔ بیٹا ایک یہ کہ آپ اپنے بزرگوں کی دانش اور تجربے پر بھروسہ کریں، ان کی نصیحت قبول کریں اور ان کے مشورے کے عین مطابق عمل کریں۔ اور دوسرا راستہ کون سا ہے ابا جان؟ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ خود اپنے راستے پر چلیں، چاہے غلطیاں کریں مگر ان سے سبق سیکھیں اور زندگی کی شدید تکلیف دہ ٹھوکروں اور مشکلات سے زندگی کو سیکھیں اور سمجھیں۔ کم عمر محمد علی اپنے والد کی باتوں کو پوری توجہ سے سنتے رہے۔ یہ واقعہ قائد کے اس وصف کی وضاحت کرتا ہے کہ وہ زندگی بھر خود اپنے راستے پر چلنے کو ترجیح دیتے رہے۔ اب سکول واپس لوٹ آنے پر وہ ایک بالکل بدلے ہوئے بچے تھے۔ وہ لا تعلق، غیر متوجہ اور اپنے ہم جماعتوں سے کسی طرح بھی پیچھے نہ رہتے تھے۔ وہ اپنے ضائع شدہ وقت کی تلافی کرنا چاہتے تھے۔ ان کے ہم عمر بلکہ ان سے چھوٹے لڑکے بھی پڑھنے لکھنے میں اب تک ان سے بہت آگے نکل گئے تھے۔ وہ اپنے اسباق کافی محنت سے یاد کرتے تھے۔ وہ رات گئے تک پڑھتے رہتے تھے۔ وہ آگے بڑھنے کا عزم کر چکے تھے۔ میرے والد محمد علی کے سنجیدگی سے پڑھائی پر توجہ دینے سے بہت خوش تھے۔ ایک روز سر راہ ان کی ملاقات اپنے بیٹے کے استاد سے ہوئی تو انہوں نے پوچھا کہ ان کا بیٹا پڑھائی میں کیسا جا رہا ہے۔ استاد نے کہا، وہ بہتر ہوتا جا رہا ہے، مگر آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کا بیٹا حساب کتاب میں بہت کمزور ہے۔ اس سے میرے والد کو بے حد مایوسی ہوئی۔ ان کا پہلے ہی خیال تھا کہ ان کے بیٹے کی والدہ کے یقین کے عین برعکس ان کا بیٹا غیر معمولی ذہانت یا اوصاف کا مالک نہیں تھا اور نہ ہی ان کا بیٹا جوان ہو کر ان کے لیے قبل از وقت سہارے کا باعث بن سکتا۔ وہ اپنے اساتذہ کے سامنے پہلے ہی خود کو ایک ہونہار طالب علم ثابت نہیں کر سکتا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ سخت امتحان کے بل پرواہ امتحان میں کامیابی تو حاصل کر لے گا، لیکن اس کیب دفتر کلکوں کے گمنام عہدوں میں گم ہو کر رہ جائے گا۔ میرے والد چاہتے تھے کہ محمد علی حساب میں طاق ہو جائے، کیونکہ کاروبار میں حساب کتاب ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا تھا۔
وہ چاہتے تھے کہ جب ان کا بیٹا ان سے کاروبار سنبھالے تو ان کی فرم جناح پونجا اینڈ کمپنی ایک فعال کاروباری ادارے کی طرح آگے ہی آگے بڑھتی رہے۔ میرے والد سوچنے لگے، صاحب میں کمزور، حیرت ہے یہ لڑکا آخر بنے گا کیا؟ دوستو آج کی ویڈیو فی الحال یہاں تک کی سٹاپ کرتے ہیں، اس کا اگلا پارٹ میں آپ کے لیے لے آؤں گا۔ اگر یہ پارٹ آپ کو اچھا لگا ہے، کوئی پارٹ آپ کو بیچ میں سے مزے کا لگا ہے، کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کا اگلا پارٹ میں ضرور لاؤں گا اگر آپ اس کو پسند کریں گے تو۔ شکریہ۔